تقدیر اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھنا۔ ابو خزامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ دوا اور جھاڑ پھونک کیا تقدیر کو ٹال دیتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ بھی تقدیر ہی میں داخل ہے۔ سبحان اللہ۔